अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको क्लास 7 के उर्दू के चैप्टर 1 नज़म हम्द की तशरीहात और मरकज़ी ख़याल और उसकी डिफरेंट एक्सरसाइजेस करवाऊँगी। तो हम सबसे पहले इसके मुश्किल अल्फाज के मायने करेंगे। तो हम्द में जो मुश्किल अल्फाज हमारे पास आए हैं रब, पालने वाला, जमाल, हुस्न, मालिक मुल्क, पूरी कायनात का मालिक, सरचश्मा, मंबा, ख़जाना, लाज़वाल जिसको ज़वाल ना हो, हमेशा रहने वाला, ज़ुलजलाल बुज़ुर्गी और शान वाला, सानी जिसका कोई दूसरा ना हो, बेमिसाल जिसकी मिसाल ना हो, बालाए बुलंदतर और राज़दार राज रखने वाला। अब हम इसका मरकज़ी ख़याल लिखेंगे। नज़म हम्द का मरकज़ी ख़याल ये है कि कायनात की हर शय फ़ानी है और हर चीज़ को ज़वाल हासिल है, जबकि सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात ही दायमी, लाज़वाल और बेमिसाल है। अल्लाह ताला तमाम कमालात का सरचश्मा, कायनात का हकीकी मालिक और इंसान का सच्चा राज़दार है, जो ज़ाहिरी दूरी के बावजूद हर लम्हा अपने बंदे के हाल में शरीक रहता है। अब हम नज़म हम्द की तशरीहात करेंगे। नज़म हम्द का हमारे पास पहला शेर है, सच है ये रब्बे ज़ुलजलाल है तू, नूर ही नूर है, जमाल है तू। हवाला देंगे, ये हवाला हम हर शेर में लिखेंगे। ये शेर हमारी दरसी किताब उर्दू में मौजूद नज़म हम्द से लिया गया है और नज़म हम्द के शायर राग़िब मुराद आबादी हैं। इस शेर की तशरीह ये है कि शेर में शायर जनाब राग़िब मुराद आबाद कहते हैं कि अल्लाह ताला सबको पालने वाला है। तमाम तर कुदरत और शान अल्लाह ताला को ही हासिल है। अल्लाह ताला नूर ही नूर से मुनव्वर है, इसलिए अल्लाह ताला का हुस्न बेमिसाल है। अब हम हम्द का दूसरा शेर देखते हैं। तो दूसरे शेर है, तेरा सानी नहीं दो आलम में, मालिक मुल्क बेमिसाल है तू। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला वाहिद और यकता है, उसकी वहदानियत एक सबसे बड़ी हकीकत है, क्योंकि इस पूरी कायनात में कोई दूसरा मौजूद नहीं जिसे अल्लाह ताला की बराबरी का दर्जा दिया जा सके। अल्लाह ताला दो आलम का बादशाह है और इस पूरी कायनात का अकेला मालिक है। शेर नंबर 3 है, सब है तेरे कमाल के कायल, असल सरचश्माए कमाल है तू। इस शेर में शायद राग़िब मुराद आबादी फरमाते हैं कि इस कायनात में मौजूद मखलूक पर अल्लाह ताला की हाकिमियत पूरी तरह साबित है और अल्लाह ताला के कुदरत और उसकी शान के सब कायल हैं, क्योंकि हर किस्म के कमाल का असल सरचश्मा अल्लाह ताला वादहू ला शरीक की ज़ात है। अब हम शेर नंबर 4, किस तरह तू ख़याल में आए जबकि बालाए हर ख़याल है तू। इस शेर में शायर फरमाते हैं कि अल्लाह ताला को अक़ल से नहीं बल्कि दिल से महसूस किया जाता है। अल्लाह ताला से रब्त का असल वसीला क़ल्ब इंसानी है। अल्लाह ताला की ज़ात एक मुजस्समे पैकर नहीं जो कि ख़याल या तसव्वुर में आ जाए। अल्लाह ताला हर ख़याल से बुलंद और बालातर है। अब शेर नंबर 5, एक एक शय को है ज़वाल मगर मेरे अल्लाह ला ज़वाल है तू। इस शेर में शायर फरमाते हैं कि इस कायनात की हर चीज़ फ़ानी है, यहाँ तक कि इस कायनात की भी एक मुकर्रर करदा उम्र है। हर शय अपनी मुकर्रर करदा उम्र पूरी करने के बाद ज़वाल पसीर हो जाती है, मगर अल्लाह ताला हमेशा से है और हमेशा रहेगा। शेर नंबर 6, तुझसे दूरी कहो यकीन क्यों कर, दूर रहकर शरीके हाल है तू। इस शेर में शायर कहते हैं कि अल्लाह ताला हमारे बहुत नज़दीक है, इसलिए अल्लाह ताला से दूरी का गुमान भी नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी के हालात और हमारे अवामिल में हमारे साथ होता है, हमारी मदद फरमाता है, हमें मुश्किलात से बचाता है और हमारी दुआएं, फरियाद और पुकार सुनता है। अब हम शेर नंबर 7 करेंगे, जो इस नज़म का आखिरी शेर है। हाल राग़िब कहे तो क्या तुझसे, दावर राज़दार हाल है तू। इस शेर में शायर फरमाते हैं और अपने आप से मुखातिब होकर अल्लाह ताला की कुदरत को बयान करते हैं कि अल्लाह ताला को अपनी तमाम मखलूक के हालात की ख़बर होती है। शायर कहते हैं, ए इंसाफ पसंद रब, तू मेरे तमाम हालात से अच्छी तरह वाकिफ़ है, इसलिए मैं क्या अपना हाल तेरे सामने बयान करूं, क्योंकि तू मेरे सब हाल का राज रखने वाला है।
اب ہم بک کا سوال نمبر 1 کریں گے۔ سوال نمبر 1 ہے، درج ذیل دیے گئے سوالات کے جواب لکھیے۔ تو اس میں ہمارے پاس پہلا سوال ہے، اس حمد میں شاعر نے اللہ تعالیٰ کی کن کن صفات کا ذکر کیا ہے؟ اس کا جواب ہے، اس حمد میں شاعر نے اللہ تعالیٰ کی درج ذیل صفات بیان کی ہیں: ذوالجلال یعنی بزرگی اور عظمت والا، نور مجسم، جمال والا، لاثانی، بے مثال، مالک ملک، صاحب کمال، لازوال اور ہر حال سے واقف و رازدار۔ سوال نمبر 2 ہے، اللہ تعالیٰ کی صفات ہم سے کس بات کا تقاضا کرتی ہیں؟ تو اس کا جواب ہے، اللہ تعالیٰ کی صفات ہم سے اس بات کا تقاضا کرتی ہیں کہ ہم صرف اسی پر کامل اور پختہ یقین رکھیں، اسی کی بندگی کریں اور دکھ سکھ یا کسی بھی حال میں دور ہونے کی بجائے صرف اسی سے رجوع کریں۔ اب ہم اس کا کویشچن نمبر 2 کریں گے۔ خالی جگہوں کو درست الفاظ کی مدد سے پر کیجیے۔ تو یہ خالی جگہ ہے ہمارے پاس، سچ ہے یہ رب ڈیش ہے تو رب ذوالجلال ہے تو، تیرا ڈیش نہیں دو عالم میں، تیرا ثانی نہیں دو عالم میں، ایک ایک ڈیش کو ہے زوال مگر ایک ایک شے کو، مالک ڈیش بے مثال ہے تو، مالک ملک، تجھ سے دوری کہو ڈیش کیوں کر، تجھ سے دوری کہو یقین کیوں کر۔ اب ہمارے پاس بک کا سوال نمبر 3 ہے، درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیے۔ تو آپشن دیے ہوئے ہم صحیح جواب لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس حمد میں بیان کی گئی ہیں اللہ تعالیٰ کی کیا؟ اللہ تعالیٰ کی صفات۔ یہ ہم ظاہر کرتی ہے اللہ تعالیٰ کی بڑائی۔ اللہ تعالیٰ سرچشمہ کمال ہے کیونکہ اس نے سب کو کمالات بخشے ہیں۔ اب ہم بک کا سوال نمبر 4 کریں گے، ان الفاظ کے 5 ہم قافیہ لفظ لکھیے۔ اب ہم قافیہ الفاظ ہمارے پاس کیا ہوتے ہیں؟ ہم قافیہ الفاظ ہمارے پاس وہ الفاظ ہوتے ہیں جو ایک ساؤنڈ دیتے ہیں، جیسے آنا، جانا، کھانا، پینا، رونا، ہنسنا، اس طرح سے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہمارے پاس یہ پہلا لفظ ہے نور۔ تو نور کا 5 ہم قافیہ بنانے ہیں، تو آخر میں کوشش کریں گے کہ واو اور رے آئے۔ تو نور، حور، دور، سرور، غرور، حضور۔ پھر ہمارے پاس ہے ثانی، اسی طرح فانی، بانی، نشانی، کہانی، رانی، اس طرح سے۔ اب ہمارے پاس ہے قائل۔ قائل کا ہو گیا مائل، سائل، حاصل، کامل، ساحل۔ پھر ہے ہمارے پاس یقین، زمین، جبین، مکین، قرین، امین۔ اب ہمارے پاس آخری لفظ ہے کمال، جمال، جلال، زوال، وصال، خیال۔ اس طرح سے ہمارا یہ کویشچن نمبر 4 کمپلیٹ ہوا۔ اب ہمارے پاس اس کا کویشچن نمبر 5 ہے، ذیل میں سے کون سا مصرع اللہ تعالیٰ کے ہمیشہ ہونے کو ظاہر کرتا ہے؟ تو دیکھیں انہوں نے ایک بند لکھا ہے، مالک ملک بے مثال ہے تو، میرے اللہ لازوال ہے تو، دور رہ کر شریک حال ہے تو، داور رازدار حال ہے تو۔ اس میں اس کا جواب یہ ہوگا کہ منسجہ ذیل مصرع اللہ تعالیٰ کے ہمیشہ ہونے کو ظاہر کرتا ہے، میرے اللہ لازوال ہے تو۔ اس میں جو مصرع آئے گا وہ آئے گا میرے اللہ لازوال ہے تو۔ اب ہمارے پاس سوال نمبر 6 ہے، منسجہ ذیل مرکبات کے معنی لکھیے۔ تو ذوالجلال کے معنی ہیں پوری قدرت اور اختیار رکھنے والا، شریک حال، مخلوق کے حال سے باخبر رہنے والا۔ پھر ہے ہمارے پاس رازدار حال، مخلوق کا راز رکھنے والا، لازوال، جس کو کبھی زوال نہ ہو، بے مثال، جس کی کوئی مثال یا نظیر نہ ہو، سرچشمہ کمال، تمام کمالات کا منبع یا خزانہ۔ سوال نمبر 7، آخری 3 اشعار کا مطلب اپنے الفاظ میں لکھیے۔ تو میں آپ کو اشعار کی تشریح کروا چکی ہوں، آپ اس کو دیکھ لیجیے گا۔ اب بک کا آخری سوال ہے، سوال نمبر 8، طلبہ کو اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں میں سے چند کے بارے میں بتائیے۔ تو اس
اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتیں عطا کی ہیں۔ یہ سورج، چاند، ستارے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں۔ سورج سے ہمیں روشنی اور حرارت حاصل ہوتی ہے۔ سورج کی روشنی سے ہی پودے اپنی خوراک تیار کرتے ہیں۔ ان میں پھل، پھول، پیڑ اور پودے ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتیں ہیں۔ مختلف اقسام کی پھل، سبزیاں، خشک میوے جو ہمارے خوراک کی ضروریات پوری کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مختلف قسم کے جانوروں پر حکمرانی عطا کی ہے۔ کچھ جانوروں سے ہم دودھ حاصل کرتے ہیں، کچھ جانوروں کا ہم گوشت کھاتے ہیں اور کچھ جانور ہم سواری اور بوجھ اٹھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ دودھ اور شہد اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ بہترین نعمتوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھ، ناک، کان، ہمارے تمام اعضاء، ہمیں یہ ساری نعمتیں عطا کی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں جن کا ہم جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے۔ تو دوستو، اس طرح سے چیپٹر 1 کمپلیٹ ہوا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔